السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ، ثم الحمدللہ، اللہ کا جتنا شکر ادا کریں کم ہے کہ جدہ شریف پہنچ گئے اور اب انشاءاللہ کچھ ہی دیر میں حدود حرم میں داخل ہوا جاتے ہیں۔ کیا بات ہے اللہ کے گھر کی، کیا بات ہے حدود حرم کی، اور یہ اللہ کی شان دیکھیں کہ انسان حدود حرم سے پہلے جو بھی نیکی کرے گا اس کو ایک نیکی کا ایک ثواب ملے گا۔ جیسے حدود حرم میں داخل ہو جائے گا تو ایک نیکی کا ثواب ایک لاکھ کے برابر ہو جائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ یہ سفر آپ سب کو بھی بار بار نصیب فرمائے اور یہاں آ کر خوب عبادتیں کرنا نصیب فرمائے۔ یاد رہے کہ مکے کے علاوہ دنیا میں کہیں طواف نہیں ہو سکتا، کہیں عمرہ نہیں ہو سکتا، یہ وہ خاص عبادت ہے جو صرف مکہ پاک میں ہو سکتی ہے۔ اللہ نصیب کرے تو جب بھی آئیں تو بار بار یہاں پر طواف کریں، عمرے کریں۔ اور میں آپ کو دکھاتا ہوں منظر، ماشاء اللہ۔ ایک اور عجیب بات آج میں نے نوٹ کی ہے اور آپ کو بھی اگر نظر آئے گا تو آپ دیکھیں گے، میں نے تو شاید پہلی بار دیکھا ہے کہ یہ آپ سبزہ دیکھ رہے ہیں، پہاڑوں پر سبزہ، اور وہ بھی یہاں کے پہاڑوں پر، یعنی یہ گرینری یہاں پر جو بارشیں ہوئی ہیں آپ دیکھیں کہ یہ مطلب اگر کسی کو تصویر دکھائی جائے تو وہ شاید نہ پہچان سکے کہ یہ جدہ اور مکے کے پہاڑ اور یہ ریگستان جو راستے ہیں کہ اس میں ایسی گرینری ہے۔ اور مجھے تو وہ روایت بھی یاد آ رہی ہے کہ قرب قیامت سے پہلے جو ہے عرب کے ریگستانوں میں سبزہ ہوگا۔ اللہ بہتر جانتا ہے کہ یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ بالکل ایک بہت یوں دیکھا جائے تو بڑا خوبصورت منظر ہے، اور یہاں بھی اس طرح سبزہ ہوا ہے۔ اور اب ہم بس انشاءاللہ اگر آپ دور دیکھیں تو آپ کو یہ دو بڑے بڑے گولے سے نظر آئیں گے، یعنی محرابیں نظر آئیں گے جس کے اندر ہم ابھی داخل ہو جائیں گے، آپ کو قریب سے بھی دکھائیں گے۔ تو ہم حدود حرم میں داخل ہو جائیں گے اور انشاءاللہ ایک نیکی ایک لاکھ نیکی کے ساتھ رہیے گا، پڑھیے گا۔ یہ جو بورڈز آ رہے ہیں اس میں ایک اور ہمارے لیے سمجھے حوصلہ افزائی والی بات بھی ہے کہ یہاں لکھا ہوا ہوتا ہے اس بورڈ پر کہ فقط للمسلمین، یعنی صرف مسلمان۔ یہ ریڈ کلر کا جو آپ بورڈ دیکھ رہے ہیں نا، آپ دیکھیں گے بورڈ کے اوپر ایک ریڈ آپ کو نظر آئے گا، تو یہاں اس کے اوپر ریڈ کے اوپر لکھا ہوا یہی ہے کہ اونلی نان مسلمین جو باہر ہو جائیں گے، اور یہ مسلم اونلی دکھا آپ نے دیکھا، یعنی حرم میں صرف مسلمان داخل ہوں گے۔ تو اللہ کی کتنی بڑی مہربانی ہے کہ ہم ایمان والے ہیں اور اللہ کی رحمت سے ہم حرم میں داخل ہو سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ لبیک پڑھتے ہیں، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ ابھی آپ جو یہ دیکھ رہے ہوں گے دو محرابیں آپ کو نظر آ رہی ہیں، انشاءاللہ اب ہم کچھ ہی سیکنڈز میں اس میں داخل ہو جائیں گے اور یہ انشاءاللہ حدود حرم کا آغاز ہوگا، اور اللہ نے چاہا تو پھر انشاءاللہ ہر نیکی ایک لاکھ نیکی کے برابر ہوگی۔ ابھی دیکھ رہے ہیں اس پہ لکھا ہوا بھی ہے، ان اول بیت وضع للناس، یہ قرآن پاک کی آیت ہے کہ اللہ نے سب سے پہلا گھر جو اپنا بنایا لوگوں کی ہدایت کے لیے وہ مکہ ہے۔ سبحان اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم،
الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول میں مکے میں پھر آ گیا یا الہی میں مکے میں پھر آ گیا یا الہی کرم کا تیرے شکریہ الہی کرم کا تیرے شکریہ یا الہی میں مکے میں پھر آ گیا یا الہی نہ رد کر کوئی التجا یا الہی نہ رد کر کوئی التجا یا الہی ہو مقبول ہر ایک دعا یا الہی خدایا پورے خاتمے سے بچانا خدایا پورے خاتمے سے بچانا پڑھوں کل مجب نکل دم یا الہی پڑھوں کل مدک جب نکل دم یا الہی دکھا دے مدینے کی گلیاں دکھا دے دکھا دے نبی کا حرم یا الہی مسلمان ہے عطار تیری عطا سے مسلمان ہے عطار تیری عطا سے ہو ایمان پر خاتمایا الہی لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک